السلام علیکم، آج میں آپ کے ساتھ گرل فش کی ریسیپی شیئر کر رہی ہوں۔ اگر آپ ویٹ لوز کر رہے ہیں تو پھر ڈنر کے لیے زیادہ بیٹر ہوتا ہے کہ آپ کاربس کو اومٹ کریں اور پھر پروٹین ڈائٹ لیجئے، تو اس وقت آپ گرلڈ فش یا گرلڈ چکن یوز کر سکتے ہیں۔ آج میں آپ کے ساتھ گرلڈ فش کی ریسیپی شیئر کر رہی ہوں، امید ہے آپ کو پسند آئے گی۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ایک باؤل میں مسالہ تیار کریں۔ اس میں میں نے لیا ہے 1/4 چمچ نمک، 1/4 چائے کا چمچ ہلدی، 1/2 چائے کا چمچ لال مرچ پاؤڈر، 1/2 چائے کا چمچ دھنیا پاؤڈر، 1/2 چائے کا چمچ کٹی لال مرچ، 1/4 چائے کا چمچ گرم مسالہ، 1 چائے کا چمچ بھنا کٹا دھنیا، 1/2 چائے کا چمچ بھنا کٹا زیرا، چٹکی اجوائن، یہ آپشنل ہے، 1/2 چائے کا چمچ کسوری میتھی۔ تمام مسالوں کو پہلے اچھی طرح سے مکس کر لیں۔ اب 1 ٹیبل اسپون اوٹس لیں اور اسے اچھی طرح سے پیسنے کے بعد وہ بھی اس میں شامل کر دیں۔ سب سے آخر میں 1 کھانے کا چمچ سرکہ شامل کر کر اس کا اچھی طرح سے پیسٹ تیار کر لیجئے۔ سرکے کی جگہ پر لیمن جوس یا پھر املی بھی استعمال کی جا سکتی ہے۔ میں نے سرمئی فش کا ایک فلے لیا ہے، یہ تقریباً 200 گرام کے برابر ہے۔ آپ اپنی مرضی کی کوئی بھی فش یوز کر سکتے ہیں، لیکن کیلوریز کا ڈفرینس آ جائے گا۔ تمام مسالہ مچھلی کے پیس کے اوپر بہت اچھی طرح سے لگا لیں۔ میں نے مچھلی کو پہلے سرکہ اور نمک لگا کر تھوڑی دیر چھوڑ دیا تھا اور اس کے بعد واش کیا تھا۔ اب میں اس کے اوپر مسالہ لگا کر اسے تقریباً 1/2 گھنٹے کے لیے چھوڑ دوں گی۔ اب کسی فرائی پین یا گرلر میں 1 چائے کا چمچ تیل ڈال کر اس میں یہ مچھلی کا پیس رکھ دیجیے، اور اسے اب ٹچ مت کیجیے گا جب تک یہ ایک سائڈ سے گولڈن نہ ہو جائیں۔ تقریباً 3 سے 4 منٹ تک اسے ایک سائڈ سے کک کریں، اس کے بعد اس کی سائڈ چینج کر کر دوبارہ اسے 3 سے 4 منٹ تک کک کر لیں۔ ڈش آؤٹ کرنے کے بعد اس پر چاٹ مسالہ چھڑکیں، اور بہت ذرا سی اگر پسند ہو تو املی کی چٹنی بھی اس کے اوپر تھوڑی سی ڈرزل کر دیجیے، چٹنی آپشنل ہے۔ فش کے ساتھ سلاد ضرور سرو کیجیے گا۔ میں نے یہاں پر ایک گاجر اور ایک کھیرا لیا ہے۔ ویڈیو میں آپ کو صرف تھوڑے سے پیسز نظر آ رہے ہیں، لیکن میں کیلوری میں پورا ایک گاجر اور ایک کھیرے کا کیلوری کاؤنٹ بتا رہی ہوں، تو اس پورے پلیٹر کی کیلوریز آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ پورا پلیٹر تقریباً 345 کیلوریز کا ہے۔ فش کی ٹائپ چینج کرنے سے یا پھر ویجیٹیبلز چینج کرنے سے اس پلیٹر کی کیلوریز ڈفرینٹ ہو جائیں گی۔ اگر آپ کو یہ ریسیپی پسند آئی ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ ہی ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔